السلام فرینڈس، سیالکوٹ فشنگ کلب میں خوش آمدید کہتا ہوں دوستو. آج ہم ٹیکسلا میں اعجاز بھائی کو کبوتر بھیج رہے ہیں جی. وہ دو کبوتر جو انہوں نے پسند کیے تھے، اب ان کی پیکنگ کرنے لگے ہیں، ان کو پارسل بنا رہے ہیں، ڈبہ بنا رہے ہیں جی، کیسے کبوتر ڈبے میں ڈالنے ہیں، ابھی ڈبے کو سوراخ بھی کرنے ہیں. سب دوست جو بھی پارسل پیک کریں ڈبے کو لازمی سوراخ کیا کرے تاکہ کبوتر کو ہوا لگ سکے آسانی سے اور کبوتر کو سانس لینے میں کوئی مسئلہ نہ ہو. ماشاءاللہ سے بٹیرا جوڑا تھا جو انہوں نے خریدا ہم سے، بہت ہی پیارا جوڑا. یہ ڈبے کو سوراخ ہو گئے ہیں، سوراخ یہ اس طرح کے سوراخ کرنے ہیں جی، جگہ جگہ پر جی. یہ ڈبا سوراخ مکمل ہو گیا، اب کبوتر اس میں انٹر کرتے ہیں ہم. یہ کبوتر ہے جی بٹیرا جو ٹیکسلا میں بھیجنا ہم نے، اور یہ اس کی مادہ ہے. یہ جوڑا تھا جو اعجاز بھائی کو ٹیکسلا میں ہم بھیج رہے ہیں آج، ماشاءاللہ دیکھ لیں جی. وہی چیز ہم بھیجتے ہیں جو آپ نے ویڈیو میں پہلے دیکھی ہو جی. ہم نہیں ایسا کرتے کہ دکھانی کوئی اور چیز اور بعد میں کوئی اور چیز بھیجیں، جو چیز دوست پسند کرتے ہیں ان کی فرمائش پر وہی ہم چیز بھیجتے ہیں جی. اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور کمنٹ ضرور کیا کریں. یہ ہے جی اعجاز ٹیکسلا، اور ان کا فون نمبر جنہیں ریسیو کرنا ہے، اور نیچے یہ ہمارا نمبر ہے جی. تو اسی کے ساتھ دوستوں ہمارا چینل ضرور سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے ہم کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ.